स्कॉर्पियोज इस हफ्ते एक नहीं, दो नहीं, 4 बड़े एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट्स हैं जिनकी वजह से आपकी फितरत, आपकी नेचुरल एबिलिटीज, आपका टैलेंट आपको मेजर रिवॉर्ड्स की तरफ लेकर जाएगा। अपनी जिंदगी में सुख और खुशियां ज्यादा महसूस करेंगे विद द न्यू वेव ऑफ इमोशंस। चांद 17 तारीख को होगा और ये जिलहज का चांद होगा। चांद हमेशा ही जिंदगी में जज्बाती कैफियत को उभारता है, ये साइंटिफिकली प्रूवन बात है। ये जो 17 तारीख को जिलहज का चांद है, ये आपके रिलेशनशिप एरिया में होगा। जो जज्बात पैदा होंगे उन जज्बात में मोहब्बत का उनसर, रूहानियत का उनसर, कुर्बानी देने का उनसर एंड सिंसियरिटी, खुलूस या प्योरिटी का उनसर पैदा होगा। ये इज़्ज़त अफजाई के भी काम आएगा, ये शोहरत के भी काम आएगा, ये आपके बिलीव्स, अल्लाह की राह में अपनी कुर्बानी देना, अपनी कुर्बानी का एक पूरा सबक है। मतलब हज़रत इब्राहीम ने जो कुर्बानी की वो तो अपनी औलाद की थी। अब हमें अल्लाह ताला ने एक अदरवाइज़ फैसिलिटी दी कि हम जानवर कुर्बान करते हैं, बट मकसद उस कुर्बानी का यही था कि अगर अल्लाह ताला का हुक्म आ जाए तो हम अपनी कीमती और प्यारी तरीन चीज़ भी अल्लाह के रस्ते पे कुर्बान करें। सो ये नया चांद उस तरह की रूहानी फ़यूज़ व बरक़ात की वजह भी बनेगा। आप ज़रा सिंसियर रहा करें इबादत के दौरान। सिंसियरिटी इखलास को कहते हैं। मुखलिस होकर अल्लाह ताला के लिए ही कोई काम करना, अपनी वाह वाह कराने के लिए कुर्बानी करना, ये इखलास नहीं है। फिर तो वो मुआशरा या मोहल्ला या सोसाइटी आपके बड़े जानवर को देखकर कुर्बानी देते हुए आपकी वाह वाह कर देगी। लेकिन आप तो अल्लाह की राह में कुर्बान कर रहे थे, अल्लाह के हुक्म से। वहाँ तो आपने अल्लाह के साथ तो इखलास या सिंसियरिटी दिखाई नहीं, आप तो मोहल्ले को सिंसियरिटी दिखाने लग गए। सो ये जहन में रखिएगा, इखलास के साथ कोई भी इबादत हमेशा फ़ायदा देती है। और एक बात याद रखिएगा, जिस दिन वो मुकालमा हुआ था जब शैतान ने कहा था कि तेरे मुखलिस बंदों पर, अल्लाह ताला के सामने, कि आपके मुखलिस बंदों पर मेरा ज़ोर नहीं चलेगा। मुखलिस बंदे वही इखलास वाले बंदे जो प्योर अल्लाह के ही होकर कोई काम करेंगे। अभी उस वक़्त तो नमाज़ें फ़र्ज़ नहीं हुई थी, अभी उस वक़्त तो रोज़े फ़र्ज़ नहीं हुए थे। उस दिन तो सिर्फ ये था कि जो आपके मुखलिस होंगे, जो आपको अपना रब मानेंगे, जो आपके अपने हर काम में आपकी रबूबियत या आपकी जो अहकामात हैं उसको सर अंजाम देंगे, वो ही आपके बंदे हैं और उन पर शैतान का ज़ोर नहीं चलता। सो ये जहन में रखिएगा कि मुखलिस होना ही आपको बचाता है शैतान के हमलों से। और इस महीने, मतलब ज़िलहज का महीना जो 17 तारीख को शुरू होगा, इससे आपको इखलास, सिंसियरिटी और पुरजोश अंदाज से अल्लाह की राह में कुर्बानी करनी चाहिए। ये एक इवेंट था। दूसरा इवेंट सुनिए। सेम डे 17 तारीख को मरकरी आपके 8th एंगल पर आएगा और ये 8th एंगल का ही रिप्रेजेंटेटिव है। एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस, एस्ट्रोलॉजिकल ऑब्जर्वेशंस, मेरा एक्सपीरियंस यही कहता है कि जब मरकरी 8th एंगल पर से गुज़रता है, स्कॉर्पियोज़ के लॉसेस रिकवर होते हैं, तमाम तरह के लॉसेस। सबसे पहले जो लॉस रिकवर होते हैं वो जिस्मानी नौइयत के हैं। जहन पर जो कोहर, जो जंग लग गया होता है स्कॉर्पियोज़ के लिए, स्कॉर्पियोज़ को जो प्लान बनाना मुश्किल लग रहे होते हैं, स्कॉर्पियोज़ को जो शिकायत यानी कि कंप्लेंस लेवल बढ़ गए होते हैं, वो ड्यूरिंग द मरकरी ऑन 8th एंगल वो शिकायत भी कम होती हैं, जहन खुशगवार तब्दीलियों की तरफ माइल होता है, जिस्मानी कुव्वत बहाल होती है, ज़्यादा ताकतवर अंदाज से मंसूबे बनते हैं, अफेक्टिव बनते हैं और सक्सेसेस आसानी से मिलने लगती है। सो दिस इज़ द सीज़न ऑफ मरकरी। द नेक्स्ट थिंग इज़ योर रूलिंग प्लैनेट मार्स। ये 18 मई को आपके रिलेशनशिप एरिया में होगा एंड इसका रिलेशनशिप एरिया में होना आपको 3 तरह के फ़ायदे देगा। एक तरह के फ़ायदे नेचुरल एबिलिटी डेवलपमेंट है, ये आपके फर्स्ट हाउस को रिप्रेजेंट करता है। स्कॉर्पियोज़ क्रिएटिव होते हैं, स्कॉर्पियोज़ की कायदाना सलाहियतें हमेशा ही उन्हें बावकार रखती हैं। स्कॉर्पियोज़ की हिम्मत
ہمیشہ ہی انہیں بہادری کی طرف لے کر جاتی ہیں. اسکارپیوز مہم جوئی میں بڑی مدد کرتے ہیں, رسک لیتے ہیں, کنسٹرکشن فیلڈ یا ادروائز سخت محنت کے جو کام ہیں, حکومتی سطح کے جو کام ہیں, گروپ کو ٹیکل کرنا, نئے قوانین بنانا, یہ سب اسکارپیو نیچر کے کام ہیں. تو جب مارس اچھی فارم میں ہوتا ہے تو آپ اپنے نیچرل ٹیلنٹ سے ہی لوگوں کی بھلائی کے لیے, اپنی بھلائی کے لیے, اپنی فیملی کی بھلائی کے لیے, اپنے امپلائیز کی بھلائی کے لیے, اپنے پارٹنرز کی بھلائی کے لیے, اپنے لو ونز کی بھلائی کے لیے اچھے کام کرنے لگتے ہیں. جن لوگوں کا واسطہ اسکارپیوز سے 17 مئی کے بعد پڑے گا وہ دیکھیں گے کہ اسکارپیوز زیادہ ہمبل ہو گئے, زیادہ سیکریفائزنگ ہو گئے, زیادہ کیئرنگ ہو گئے. اینڈ اس سیزن میں شکایات, ریلیشن شپ کرائسز یہ بھی ریپیئر ہوں گے, لائف پارٹنرشپ ڈیسیجنز بھی ہوں گے, محبت کا اظہار بھی آسان ہوگا اور کامیاب بھی رہیں گے. اینڈ اسی طرح سے دیگر اسکارپیو نیچر کے لوگ جو کہ کم کامیاب تھے اور سیٹسفائیڈ نہیں تھے, وہ سیٹسفائیڈ ہونے لگیں گے کیونکہ ان کی کامیابیوں کا ریشو انکریز کرے گا آسانی سے. پھر آپ کے لیے میں نے بیان کیا کہ مرکری اچھی فارم میں ہے, وہ آپ کے لیے ادروائز مائنڈ کو ڈیولپ کرے گا. وینس آپ کے لیے 19 تاریخ کو آپ کے 9th اینگل پر آئے گا. Venus is a representative of your spiritual emotions. Venus is representative of your beauty loving nature. Venus is representative of your new discipline in the emotional side. مطلب آپ کو جو چھوٹی چھوٹی بات پر غصہ آتا تھا اب نہیں آئے گا. آپ جو منتشر ذہن سے کام کرتے تھے, مطلب کام بھی کرتے جاتے تھے, شکایتیں بھی کرتے جا رہے تھے, ذمہ داریاں بھی پوری کرتے جا رہے تھے اور جتاتے بھی جا رہے تھے, اس سے وہ والی عزت افزائی نہیں ہو رہی تھی جو کہ آپ ڈیزرو کرتے ہیں. ظاہری بات ہے جب آپ نے کسی کے لیے قربانی دی اور اگر آپ اسے نہ جتاتے تو شاید وہ آپ کے لیے عزت کے جذبات پیدا کرتا, لیکن جب آپ اس کا کوئی فیور کر رہے ہیں, ساتھ میں اسے جتائے جا رہے ہیں, اسے بہت ساری اور باتیں سنا رہے ہیں, تو وہ عزت بھی نہ ہو پاتی. اب وہ ہو پائے گی. اب آپ جب قربانی, جب محبت, جب کسی کو ہیلپ کریں گے تو دل کی گہرائیوں سے کریں گے اور خوشی محسوس کریں گے. اس سے آپ کی ذات میں, آپ کی صحت میں بھی, آپ کی عزت میں بھی, سب میں فائدے آئیں گے. اینڈ پھر سورج 21 تاریخ کو آپ کے 8th اینگل پر آئے گا. سورج میں نے ہمیشہ ہی کہا تھا اسکارپیوز, اور اس بات کو رپیٹ کرتا ہوں, سورج آپ کے کیریئر کا ریپریزنٹیو ہے. کیریئر مطلب سورس آف انکم. کیریئر مطلب آپ کی زندگی کی وہ ضروریات جو آپ اپنے فائنینشیل فریڈم سے پوری کر سکتے ہیں, فائنینشیل اچیومنٹ سے پوری کر سکتے ہیں. اینڈ سورج از دا پلانٹ, جب یہ موو کرتا ہے یا کسی پلیزنٹ اینگل پر آتا ہے تو اس کی وجہ سے فائنینشیل گروتھ بڑھتی ہے. اور یہ سیزن 21 مئی کے بعد والا, یہ فائنینشیل گروتھ, لاسز ریکوریز, نیو انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز اینڈ فیم کی وجہ بنے گا. یو بیکم دا سینٹر آف اٹریکشن بائی یور رولز, بائی یور پلانز آف ایکشنز. سیٹرن آپ کے 6 اینگل پر ہے. دس از ناٹ اے گڈ سائن. سیٹرن 6 اینگل پر صحت کو تھوڑے بہت تھریٹس دیتا ہے, چیزوں کو تھوڑا لیٹ کرتا ہے. 4 ایونٹس آپ کے لیے فیوریبل ہیں, بلکہ 5. یورینس بھی آپ کے لیے فیوریبل ہے, وہ 4th اینگل پر ہے. یورینس آپ کے لیے 8th اینگل پر ہے. سو اگر آپ صرف سیٹرن کو کسی طرح بیلنس کر لیں تو معاملہ یہ ہوگا کہ آپ کا ذہن, آپ کا نیچرل ٹیلنٹ, آپ کی پلاننگز, آپ کی اسپرچویلٹی, ذی الحج کا مہینہ, آپ کے ریلیشنز, یہ سب آپ کو خوشیاں دیں گے. اور وہ جو ایک ریزسٹنس سیٹرن کی وجہ سے آ سکتی تھی, اسے آپ آرٹیفیشلی ریمیڈیز کے تھرو, ٹریٹمنٹ کے تھرو کور کر دیجئے تو معاملہ حل ہو جائے گا. اور اس کو کور کرنے کے لیے بہت افیکٹو ریمیڈی ہے. میرے 26 سالہ کیریئر میں اس سے زیادہ سیویئر سچویشنز کو بھی اسی ریمیڈی سے میں کور کرتا آ رہا ہوں اور بہت اچھے ریزلٹس ہیں. ایک تو آپ کا بلو سفائر پہننا 8 سے 10 کیرٹ, دوسرا سورہ شمس پڑھنا, یہ بہت ہی مفید ریمیڈی ہے جو آپ کے لیے افیکٹو ثابت ہوگی. اور ایسٹروجیمز ہر اسپرچول ایونٹ پہ, چاہے رمضان کی عید ہو, چاہے یہ ذی الحج کی عید ہو, ہم انہی ہیلنگ سٹونز پر اپروکسیمیٹلی 40% ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں تاکہ وہ اسکارپیوز بھی جو کسی وجہ سے ہیلنگ سٹون بائی نہیں کر پا رہے تھے, وہ اس ڈسکاؤنٹ سیزن میں, جو کہ ایک محدود ٹائم کے لیے آپ کے سامنے آئے گا, اس میں بائی کر سکتے ہیں. تو اگر کسی کو بھی ہیلنگ سٹون دنیا کے کسی بھی حصے میں چاہیے, اب وہ ہمارے سٹور کو وزٹ کر سکتا ہے. لنک نیچے ڈسکرپشن میں ہوگا.
تو آپ کو وہ ڈسکاؤنٹڈ پرائس پر ملے گا۔ میں نے کوشش کی اسکارپیوز اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کو، یہ جو تحریک، یہ جو نئی موومنٹ پلانٹس کی سولر سسٹم میں پروڈیوس ہوگی اور دلچسپ تبدیلیاں، اہم تبدیلیاں آپ کی زندگی میں آئیں گی، اس کو میں آسان الفاظ میں آپ کے سامنے رکھوں۔ اگر میرا آج کا ویلاگ پسند آیا ہو اور اس میں جو گیون نالج ہے وہ آپ کے لیے مفید ثابت ہوئی ہو، تو اپنی محبتوں کا اظہار چینل کی سبسکرپشن کی صورت میں کر دیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہو جائے گی۔ اگلے ٹاپک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے